बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नसरुल्लाह मलिक। नाज़रीन, पंजाब के 4 चीफ सेक्रेटरी और 5 आईजी पुलिस तब्दील हो चुके और ये तब्दील किए उसी वज़ीर-ए-आला पंजाब ने, उस्मान बुज़दार ने, जिनके बारे में कहा गया कि उस्मान बुज़दार साहब ना तजर्बाकार हैं, उन्हें पंजाब की सियासत का और पंजाब की एडमिनिस्ट्रेशन का इल्म नहीं है, ना ही उन्हें इस हवाले से तजर्बा है। जब वो वज़ीर-ए-आला पंजाब बने तब भी बहुत सी बातें की गई और मीडिया से एक दफ़ा उन्होंने बातचीत करते हुए हल्के फुल्के अंदाज में अज़राह मजाक कहा कि तजर्बाकार हैं, आस्ता आस्ता वो ना तजर्बाकारी सीख भी जाएंगे। लेकिन जिसके बाद ये कहा गया कि उन्हें शायद पंजाब की सियासत का इल्म नहीं है और ब्यूरोक्रेसी पंजाब के अंदर इतनी ताकतवर हो चुकी है कि वो उस्मान बुज़दार साहब को चलने नहीं देगी और चंद ही माह बाद उन्हें रुखसत होना पड़ेगा। पार्टी के अंदर भी गिरोहबंदियां हुई और बहुत से लोग जो पार्टी के अंदर से उम्मीदवार थे वज़ीर-ए-आला पंजाब बनने के, उनकी कोशिशें भी बारहा होती रहीं और ये भी कहा जाने लगा कि अब्दुल अलीम खान साहब जो सीनियर वजीर पंजाब हैं वो ये ओहदा संभाल लेंगे और उस्मान बुज़दार साहब को इस ओहदे से हटाया जा सकता है। जो इत्तेहादी थे उनके बारे में भी कहा गया कि बहुत से ऐसे इत्तेहादी हैं जो उस्मान बुज़दार साहब से अलग हो सकते हैं और बुज़दार साहब से जब वो अलग होंगे तो फिर पंजाब में पीटीआई की हुकूमत खत्म हो जाएगी। मगर इसी नातजर्बाकार उस्मान बुज़दार ने, जिन्हें कहा जाता है कि बड़े धीमे मिजाज के हैं, उन्होंने एक ताकतवर तरीन चीफ सेक्रेटरी को भी पंजाब से निकलने पर मजबूर कर दिया। गोया कोई भी रास्ते में रुकावट आती गई, उस्मान बुज़दार साहब आज तक उस रुकावट को बड़ी आसानी से, बड़ी सादगी से, बड़े तहम्मुल मिजाजी से हटाने में कामयाब हो गए। अब्दुल अलीम खान साहब भी जब दोबारा सीनियर वजीर बने, उन्हें बनी गाला जाकर ये यकीन दहानी करानी पड़ी कि इस बार वो वज़ीर-ए-आला उस्मान बुज़दार साहब के साथ मिलकर चलेंगे, उनकी बात मानेंगे और कहीं ये तासर नहीं जाएगा कि पंजाब के अंदर 2 वज़ीर-ए-आला काम कर रहे हैं, बल्कि वज़ीर-ए-आला उस्मान बुज़दार ही होंगे। फिर एडमिनिस्ट्रेशन की बात की गई तो जब उस्मान बुज़दार साहब ने वाज़ेह पैगाम दिया कि कोई भी अफसर जो उनकी बात नहीं सुनेगा, जो उनकी बात नहीं मानेगा, उसे पंजाब में नहीं रहने दिया जाएगा। चीफ सेक्रेटरी पंजाब शायद किसी इसी ताकत में थे कि उनकी बात ना सुनने के हवाले से ये कुछ बातें गर्दिश करने लगी कि कुछ ऐसे अहकामात भी दिए गए उन्हें और कई बार ये भी कहा गया कि वो वापसी उनसे बात कर लें। तो ये कुछ ज़राए कहते हैं कि आज़म सुलेमान साहब ने भी वापसी बात करना गवारा ना की, जिसके बाद बुज़दार साहब ने बड़ी धीमे अंदाज में, बड़े सादगी से उन्हें यहाँ से पंजाब से रुखसत कर दिया। गोया उस्मान बुज़दार उन तमाम रुकावटों को आज तक हटाने में कामयाब होते चले जा रहे हैं। फिर ब्यूरोक्रेसी की अगर बात करें तो उन्होंने हर रोज ब्यूरोक्रेसी की जायजा कमेटी जायजा लेने के लिए सुबह से लेकर शाम तक 2 इजलास मुनक्कद करने का फैसला किया। सुबह 11 बजे और शाम 6 बजे हर रोज हर डिस्ट्रिक्ट में कोरोना वायरस के हवाले से इकदाम, राशन की तकसीम के हवाले से और डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो एडमिनिस्ट्रेशन के मामलात हैं उनके हवाले से हर रोज 2 मीटिंग्स उस्मान बुज़दार साहब ने बुलाना शुरू कर दी ताकि ये जायजा लिया जा सके कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कौन काम कर रही है। और साथ साथ ये पैगाम भी वाज़ेह तौर पे दे दिया गया कि जो उस्मान बुज़दार साहब के साथ चलेगा वही उस डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में मौजूद रहेगा, जो काम नहीं करना चाहता उसे अलग कर दिया जाएगा। बहुत सी बातें की गई और यह भी कहा गया कि वो अफसरान वापस आ गए जो शहबाज शरीफ साहब के साथ थे। तनकीद का सामना करना पड़ा उस्मान बुज़दार साहब को और यह कहा गया कि वो सारी टीम वापस लाई गई है जो वज़ीर-ए-आला शहबाज शरीफ साहब के साथ काम कर रही थी। बड़ा वाज़ेह इस पे भी पैगाम दिया उस्मान बुज़दार साहब ने, अगर माजी की किसी टीम में किसी टीम मेंबर ने अच्छा काम किया है और वो मौजूदा हुकूमत में कंट्रीब्यूट कर सकता है तो उसे भी उस ओहदे पे लगाया जा सकता है और लगा दिया गया। गोया उस्मान बुज़दार साहब ने शायद ज़्यादा समझदारी का मुजाहरा किया है, जिसके बारे में लोग ये समझ रहे थे कि शायद वो इतने समझदार नहीं हैं। अब चीफ सेक्रेटरी की तब्दीली के बाद यह भी कहा जा रहा है कि पुलिस के अंदर भी कोई बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं। कुछ पुलिस अफसरान की ऐसी शिकायत हैं जो ये समझते हैं कि शायद वो पंजाब की हुकूमत को जवाबदेह नहीं है, इसलिए शायद अब उनकी भी बारी है कि अब उन्हें भी पंजाब से या उस्मान बुज़दार साहब की वज़ारत आला को मानना पड़ेगा, उनकी हर बात को तस्लीम करना पड़ेगा, या फिर उन्हें यहाँ से तब्दील कर दिया जाएगा। गोया उस्मान बुज़दार साहब सियासी ताकत के साथ साथ इंतज़ामी ताकत को भी आस्ता आस्ता संभालने में कामयाब हो गए हैं। क्या ये ताकत उनकी कारकर्दगी के हवाले से, उनके इंतजामी अमूर के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बड़ी ताकत बन पाएगी? इस सूबे के अंदर की जहाँ एक चैलेंज का सामना है, बड़ा सूबा पंजाब, खास तौर पे इमरान खान साहब जब भी बात करते हैं उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से, उन्होंने जब भी एतमाद का इजहार किया, उन्होंने कहा कि पंजाब के अंदर वो अच्छी कारकर्दगी दिखाकर
पंजाब में PTI की हुकूमत को कामयाब देखना चाहते हैं। अब देखना यह है कि ये एडमिनिस्ट्रेशन की तब्दीलियां, नए चीफ सेक्रेटरी क्या उसी तरीके से काम करेंगे जो उस्मान बुज़दार साहब चाहते हैं, उन्हीं अफसरान की तैनाती होगी जो उस्मान बुज़दार साहब चाहते हैं, और जो सूबे के अंदर खास तौर पर कोरोना वायरस के इस फैलने के बाद से जो इकदाम उठाए गए हैं हेल्थ सेक्टर में, जो क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए मुख्तलिफ शहरों पे, उस हवाले से जो ख्यालात, जो सोच उस्मान बुज़दार साहब की, उस पे अमल दरामद किस हद तक होगा, ये भी आज के प्रोग्राम का मौजू होगा। मेरे साथ मौजूद होंगे मुल्क के सीनियर तरीन सहाफ़ी जनाब सलीम बुखारी साहब, दी नेशन के एडिटर हैं। सलीम बुखारी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। बुखारी साहब नेशन के एडिटर रहे हैं, मुल्क के मुख्तलिफ अखबारात की दी न्यूज़ के एडिटर रहे, और बाकी भी अखबारात के एडिटर हैं, आज का 24 न्यूज़ से वाबस्ता हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं इस पूरी सूरत हाल पर बातचीत करने के लिए। खास तौर पर पंजाब की जो सियासत है, पंजाब की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, बुखारी साहब इस पर बड़ी गहरी निगाह रखते हैं। बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। उस्मान बुज़दार साहब का जैसे मैंने तज़किरा किया, एक भोले भाले सीधे साधे बुज़दार साहब जिनके बारे में कहा जाता था कि शायद ब्यूरोक्रेसी उनको चलने नहीं देगी, उन्होंने तो हर उस ब्यूरोक्रेसी के उस अफसर को हटा दिया जो ये समझता था कि वो बुज़दार साहब को नहीं चलने देगा, अपनी मनमानी करेगा। चीफ सेक्रेटरी जिनके बारे में कहा जा सकता था कि उन्हें शायद हटाना बड़ा मुश्किल काम है, वो भी रुखसत हो गए। कुछ और तबादलों की भी नवीद सुनाई दे रही है। उस्मान बुज़दार साहब वाकई इतने ताकतवर हो गए? बहुत शुक्रिया आपका मलिक साहब, आपने मौका दिया मुझे अपने प्रोग्राम में, और जो मेरे लिए अल्फाज आपने कहे मैं उसका बहुत मशहूर हूँ आपका। और जिस तरह से आपने मंजरकशी की है, पूरा जो सिनारियो जो है, जिस तरह से आपने उसको डिपिक्ट किया है, उसके बाद बहुत कम गुंजाइश रह जाती है किसी के लिए भी कुछ कहने की। लेकिन मेरी सूझबूझ के मुताबिक जो चंद बातें रह गई हैं, शायद वो उसको करना बहुत जरूरी है। पहली बात तो ये है कि आपको याद होगा कि उस्मान बुज़दार की सूरत में हमें ये तोहफा इमरान खान साहब ने वसीम अकरम प्लस कह के दिया था, और उनकी जो बैकग्राउंड थी उसको बुनियाद बना के कहा था कि ये शायद उससे भी बेहतर परफॉर्म करेंगे। लेकिन हमने ये देखा कि उस्मान बुज़दार साहब की कुव्वत क्या थी, ताकत क्या थी, उसके बारे में किसी को कोई इबाम नहीं है। उनके पीछे इमरान खान साहब जो है चट्टान की तरह से खड़े हुए हैं, और कोई एक दर्जन मरतबा उन्होंने कहा है कि जो मर्जी कोई कर ले, वजीर आला पंजाब के जो है वो उस्मान बुज़दार ही रहेंगे। उस्मान बुज़दार साहब की सबसे बड़ी बदकिस्मती ये थी कि जब उन्हें चीफ मिनिस्टर बनाया गया तो उस वक्त यहाँ पर 5 पावर ग्रुप थे PTI के अपने अंदर। ठीक है, नाम लेने की जरूरत नहीं है, आप अच्छी तरह से जानते हैं उनको। अलीम खान ग्रुप एक था, जहांगीर तरीन ग्रुप दूसरा था, शाह महमूद कुरैशी ग्रुप तीसरा था, परवेज इलाही साहब बताते खुद एक बहुत बड़े ग्रुप को लीड कर रहे थे, और वगैरह वगैरह। तो इतनी कंट्रोवर्शियल सूरत हाल में उनको चीफ मिनिस्टर बनाया गया। और फिर आपको याद होगा कि अगर 100 काबीना की मीटिंग हुई है पंजाब की, तो उसमें कम से कम 75 में खुद इमरान खान साहब तशरीफ लाते थे इस्लामाबाद प्रिजाइड ओवर करने के लिए, क्योंकि ये खदशा था कि अगर वो नहीं होंगे तो शायद बहुत से मिनिस्टर जो है वो उनके यहाँ मीटिंग अटेंड करने के लिए ना आएंगे। ही हाल ब्यूरोक्रेसी का था। और आपको याद होगा मलिक साहब कि एक हफ्ते में 6 सेक्रेटरी जो हैं वो तब्दील किए गए, 4 IG तब्दील करने का आप खुद जिक्र कर चुके हैं। किन हालात में वो हुए थे, किस बैकग्राउंड में हुए थे, वो मेरे ख्याल से एक बिल्कुल अलग बहस है। लेकिन ये यकीनी बात है, जो आखिरी आपने ट्रांसफर की बात की है ना चीफ सेक्रेटरी की, इनको जब लगाया गया था और ये नए IG साहब को जब लगाया गया था तो कहा यह गया था कि ये शायद इमरान खान साहब के नॉमिनी नहीं है, और पावर दैट भी जो हम सारे समझते हैं कि किस तरफ इशारा था, आप उसको एस्टेब्लिशमेंट कह लीजिए, उनकी तरफ से उनको लगाया गया था। और अब इनका हटाया जाना मेरे ख्याल से वो कुव्वत का बायस बनेगा उस्मान बुज़दार साहब की। इसमें यकीनी तौर पर मर्जी इमरान खान साहब की शामिल होगी, लेकिन इन तमाम तर डेवलपमेंट्स के बावजूद, बुज़दार साहब के इतना ताकतवर होने के बावजूद, जो मिसिंग लिंक है वो है गवर्नेंस का। मलिक साहब, आप खुद तजर्बा रखते हैं, आपके हाथों में हुकूमतें बनी और बिगड़ी हैं, कि वो मामला जो है वो उसके ऊपर अभी बहुत सवालिया निशान बाकी हैं। आप चाहे उसको आटा क्राइसिस, चीनी क्राइसिस, उनको आप एक तरफ रख दीजिए कि वो तो कुछ और लोग थे जिनको कोई कहता था ये प्राइम मिनिस्टर की ATM मशीन है, कोई कुछ कहता था। लेकिन गवर्नेंस के एतबार से पंजाब जैसा सूबा, जिसकी पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है, जिसके रिसोर्सेज सबसे ज्यादा हैं, और जिसको माजी में बड़े बड़े फन्ने खान किस्म के चीफ मिनिस्टर ने चलाया है, वहां बुज़दार साहब जैसा शरीफ आदमी जो था, उनसे क्या ये तवक्को थी आपको, मुझे, या किसी भी आम आदमी को? यकीनी तौर पे इसका जवाब नफी में है। तो आप खुद सोच लीजिए कि जो मंजरनामा मैंने पेश करने की कोशिश की है उसके नतीजे में वो पावरफुल हो सकते हैं इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर उनके पीछे खड़े हैं, लेकिन क्या गवर्नेंस वो कर पाए हैं और क्या नहीं, ये आपने शायद दूसरे सेगमेंट के लिए सवाल रखा है कि कोरोना की मौजूदगी में
पंजाब की हुकूमत ने, पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने क्या परफॉर्मेंस की है सिर्फ जहाज में उड़ के ये तय करना कि लॉकडाउन है कि नहीं, एक ऐसा लॉकडाउन जिसके बारे में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान आज तक डिनायल मोड में है। लेकिन पंजाब के सूबे में चीफ सेक्रेटरी ने एक समरी मूव की और चीफ मिनिस्टर ने लॉकडाउन का ऐलान कर दिया। वो भी लोगों का ख्याल है कि पता नहीं कहां से इशारा आया था। तो इस सारे मंजरनामे में आप मुझे ये बताइए कि वो जितने भी ताकतवर हो जाएं वो अपनी जगह है, लेकिन क्या वो एक मजबूत ब्यूरोक्रेसी को, क्या वो एक मजबूत एडमिनिस्ट्रेशन को इस्तेमाल करके पंजाब में गवर्नेंस ला सकते हैं कि नहीं, इसके ऊपर बहुत। लेकिन बुखारी साहब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि एक शख्स जो पंजाब के वज़ीर आला हैं, अगरचे लोग कहते थे कि उनका तजर्बा नहीं है, लेकिन अगर हर रोज 11 बजे एक मीटिंग लें, फिर वो 6 बजे वीडियो लिंक के जरिए पंजाब की सारी ब्यूरोक्रेसी को ऑनलाइन करें, एक एक लम्हे का जायजा लें, दिन की सारी रिपोर्ट्स को मॉनिटर करें, फिर उसके साथ साथ हेल्थ डिपार्टमेंट का मॉनिटर करें, तो आप समझते नहीं है कि जो उस रास्ते में रुकावटें हटाने के बाद अब बुज़दार साहब का टारगेट शायद ब्यूरोक्रेसी के जरिए अपनी एडमिनिस्ट्रेशन को बेहतर करना, मॉनिटरिंग को बेहतर करना, अफसरान को अवामी खिदमत में लगाना, ये टारगेट हो सकता है? मलिक साहब, आप तो शायद मुझसे इत्तेफाक करेंगे ये कि एक भारी भरकम वजीर आला जो होता है सूबे का, उसको हर रोज 2 मीटिंगें करने के लिए ना तो उसके पास टाइम होता है और ना जरूरत होती है। ये इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि वो चूंकि जो अहकामात जारी होते हैं चीफ मिनिस्टर हाउस से या जो असाइनमेंट्स दी जाती हैं उनके ऊपर शायद ये उनको ये कॉन्फिडेंस नहीं है कि ये डिलीवर कर पाएंगे कि नहीं, लिहाजा इतनी क्लोज मॉनिटरिंग। अदरवाइज तो चीफ मिनिस्टर हाउस से जो ऑर्डर एक दफा इशू हो जाए, आपको पता है लोग उसको रिसीव करके कांपते थे। आपके और मेरे सामने वो मंजरनामे हैं। आप याद कीजिएगा जब मुस्तफा खर जो है वो वजीर आला थे, आप याद कीजिए जब शहबाज शरीफ साहब ये थे। तो ये जो क्लोज मॉनिटर करने की जरूरत पड़ रही है, मेरे ख्याल से, मेरी इंटरप्रिटेशन है ये कि शायद उनको वो कॉन्फिडेंस नहीं है कि जो मैं एक दफा कह दूंगा दैट विल गो डाउन द लाइन। लेकिन क्या बुखारी साहब, क्या इसको इस तरह से नहीं देखा जा सकता कि वो अफसरान जो रास्ते में रुकावट थे, जैसे कि कहा जाता कि इस्लामाबाद मरकज इख्तियारात का, पंजाब इख्तियारात का मरकज नहीं है, अहकामात इस्लामाबाद से आते हैं, वो सारे अगर अहकामात अब उस्मान बुज़दार साहब इस्लामाबाद की बजाय पंजाब लाहौर में वज़ीर हाउस में, वज़ीर ऑफिस में अगर लाने में कामयाब हुए हैं, तो अब कम से कम ब्यूरोक्रेसी को ये अंदाजा हो जाएगा कि अहकामात पंजाब से मिलेंगे, अहकामात पंजाब के ही आएंगे और उन्हीं पे अमल दरामद करना पड़ेगा। मलिक साहब, अल्लाह करे कि ऐसा ही हो, ये जरूरी भी है, इसलिए कि अगर आपने निजाम चलाना है तो जो भी यहाँ पर वज़ीर आला है उसके पास इतने ही इख्तियारात होने चाहिए। लेकिन मुझे न सिर्फ ये शुबा है बल्कि मुझे यकीन है कि ये अभी तक भी पंजाब को बनी गाला से चलाया जा रहा है और चलाया जाता रहेगा, इसलिए कि उस्मान बुज़दार के पास ना वो मेटल है, ना वो बैकग्राउंड है, ना वो स्टफ है, ना वो पॉलिटिकल स्टैंडिंग है कि वो इंडिपेंडेंटली अपने फैसले फिलफॉर कर सके। मेरे ख्याल से आज भी एक छोटी से छोटी तब्दीली करने के लिए या ट्रांसफर करने के लिए भी जो बुज़दार साहब है वो अभी भी इस्लामाबाद की तरफ देखते हैं। मैं दुआ हुआ हूँ कि खुदा करे ऐसा हो कि ही स्टार्ट्स कॉलिंग द शॉट्स ऑन हिज ओन। ये अगर होगा बुखारी साहब, लेकिन जो सूबाई वज़रा हैं उनको जितना इंडिपेंडेंस बुज़दार साहब ने अभी दी है फैसले करने के हवाले से, एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से, तबादलों के हवाले से, अगर हम एजुकेशन की बात करें तो बुज़दार साहब ने फ्री हैंड दिया अपने तमाम वज़रा को कि जिसको भी अपने महकमों के अंदर तबादले करने हैं वो आज खुद कर सकते हैं। तो ये पंजाब के अंदर वज़रा को ताकतवर बनाना, उनके जरिए काम लेना एक अवामी मुफाद में एक बेहतर फैसला नहीं है? पहली बात तो यह है कि इसके लिए 2 साल का अरसा ज़ाया कर दिया गया ना। देखिए अब नए सिरे से अगर बात शुरू हो रही है तो हमें अब 1 साल कम से कम इंतजार करके देखना होगा कि इस चेंज ऑफ एटीट्यूड का कोई फायदा हुआ है या नहीं हुआ है। लेकिन अगर आप आज तक की परफॉर्मेंस को सामने रखें तो एजुकेशन सेक्टर हो या हेल्थ सेक्टर हो, मलिक साहब, वो कोई रेडिकल तब्दीली या इनकलाबी तब्दीलियां नहीं हुई जिससे हम ये नतीजा अखज़ कर सकें कि अब बुज़दार साहब जो है अपने वज़रा की फौज को इस्तेमाल करके और अवाम की बहबूद के काम कर पाएंगे। ये हमारी ख्वाहिश भी है और मीडिया की जिम्मेदारी भी है कि अगर सही इकदाम किए जाते हैं, अगर सही फैसले किए जाते हैं, तो मैं आप, हम चाहे एंकर हैं, चाहे जर्नलिस्ट हैं, एडिटर्स हैं, चाहे रिपोर्टर्स हैं, हम सारे जो है पंजाब की हुकूमत का साथ देने पर आमादा हैं, प्रोवाइडेड यहाँ के फैसले यही हों, प्रोवाइडेड जो वज़रा की जो फौज है उनको सही तरीके से इस्तेमाल करके उनके जरिए परफॉर्मेंस को यकीनी बनाया जाए तो मेरे ख्याल से कोई खराबी नहीं। चीफ सेक्रेटरी और ताकतवर तरीन चीफ सेक्रेटरी की तब्दीली ब्यूरोक्रेसी के लिए क्या पैगाम है बुखारी साहब? मेरे ख्याल से पैगाम तो बिल्कुल वाज़ेह है कि चीफ सेक्रेटरी हु इज द सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड पावरफुल मैन आफ्टर द चीफ मिनिस्टर, अगर उसको कुछ ज्यादा देर नहीं हुई उनको आए हुए, आपको तो याद ही चंद महीने मुश्किल हुए हैं,
ہرچند کہ ان کو اب سنا ہے یہ کہ انٹیریئر سیکٹری کی پوزیشن دی جا رہی ہے، تو یہ اس طرح کی تبدیلی نہیں ہے جس طرح کی اس کو انٹرپریٹیشن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے یا جس طرح اپوزیشن کے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں. یہ تو ایک طرح سے ایلیویشن ہے، لیکن جیسا آپ نے کہا آئی ایگری ود یو کہ اگر اتنے انڈیپینڈنٹ فیصلے پنجاب میں ہونے شروع ہو گئے ہیں تو پھر ہمیں ایک پازیٹیو نوٹ کے اوپر یہ توقع رکھنی چاہیے کہ انشاءاللہ پنجاب میں فیصلے بھی ٹھیک ہوں گے اور گورننس کا اسٹیٹس بھی ٹھیک ہوگا. پی ٹی آئی کے اندرونی حلقے بخاری صاحب کہتے ہیں کہ فیس سیونگ اس سے بہتر کوئی ہو نہیں سکتی تھی کہ پنجاب کے اگر چیف سیکرٹری کو ہٹایا جاتا ہے، خاص طور پہ جن کو ہٹانا ذرا مشکل کام تھا، تو ان کو فیس سیونگ کے لیے سیکرٹری داخلہ لگانا یہ ایک بہترین راستہ تھا تاکہ بڑی تنقید کا سامنا بھی نہ کرنا پڑے، کوئی اختلافات بھی نہ ہوں، کوئی بہت دوریاں بھی نہ بڑھیں. دیکھیے یہ بات آپ کی بالکل درست ہے، لیکن جیسا میں نے کہا کہ اگر آپ اس کو ٹیکنیکلی دیکھیں تو ایلیویشن ٹو دا فیڈرل سیکرٹری انٹیریئر وہ تو ایک طرح کا انعام ہے، سزا نہیں ہے. لیکن اگر ہم اس کو دوسرے اینگل سے دیکھیں کہ کیا عثمان بزدار صاحب اب اتنے طاقتور ہو گئے ہیں کہ وہ چیف سیکرٹری جیسی شخصیت کو جب چاہے تبدیل کر دیں، تو میں نے کہا اگر یہ اسی طرح ہے تو پھر ایک امید پیدا ہو گئی ہے کہ پنجاب میں گورننس کی صورتحال بھی بہتر ہوگی. یہی بیوروکریسی جو بہت ہاسٹائل تھی، یہی ایڈمنسٹریشن جو بہت ہاسٹائل تھی، وہ دونوں اگر چیف منسٹر کے ونگز بن جاتے ہیں تو یقینی طور پہ پنجاب کی صورتحال آنے والے دنوں میں بہت جلد تبدیل ہوگی. بخاری صاحب، عبدالعلیم خان صاحب دوبارہ سینئر وزیر تو بن گئے ہیں، پارٹی کے اندر جو آوازیں اٹھتی تھیں وہ بھی بہت دب چکی ہیں، عثمان بزدار صاحب کی گرپ کافی مضبوط ہوئی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے اندر کے دھڑے ہیں اب انہیں اندازہ ہو گیا ہے کہ بزدار صاحب نے ہی وزیر اعلیٰ رہنا ہے، اس لیے خاموشی سے اپنا کام کریں؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ یہ ایک کوشش تو قرار دی جا سکتی ہے، لیکن کیا ان دھڑوں نے واقعی طور پر آخری پتہ سمجھ کے اس کو اب تسلیم کر دیا دل سے کہ نہیں، اس سے مجھے تھوڑا سا اختلاف ہے. 2-3 اشارے میں آپ کو دیتا چلوں چلتے چلتے. ایک تو یہ کہ جو پی ایم ایل کیو ہے جس کے چودھری پرویز الہی صاحب سپیکر ہیں، ان کے حالیہ بیانات، ان کے بھائی کے، ان کے بیٹے کے جو بیانات ہیں، ان سے جو ان کی پارٹی کے دیگر لوگوں کے بیانات ہیں، ان سے چاہے وہ کامل علی آغا ہے، چاہے وہ چیمہ صاحب ہیں، ان کو اگر آپ دیکھیں تو ایسا لگتا نہیں ہے کہ وہ بھی لائن اپ ہو گئے ہیں اسی طریقے سے. اور اسی طریقے سے جو باقی کی فورسز جن کا ایک میں حوالہ دینا بھول گیا تھا، وہ یہ کہ جو ہمارے گورنر صاحب ہیں وہ بھی ماشاءاللہ ایک پورے گروپ کو لیڈ کرتے ہیں، چاہے اس کا تعلق ٹوبے سے ہے، چاہے کمادیہ سے ہے، جہاں سے بھی ہے. تو اگر تو یہ میسج اسی طرح سے ریسیو ہوا ہے کہ نہیں بھائی رہنا تو بزدار صاحب نہیں ہے اور بزدار صاحب ہی اب سارے کڑے فیصلے کریں گے، تب شاید یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ یہ گروپ اگلے سال 1.5 سال میں کوئی ایسی حرکت نہ کرے. مگر جس طرح کی خبریں میں نے اور آپ نے سنی پچھلے دنوں کہ نون لیگ بھی کہتی ہے ہمارے روابط ہیں کاف لیگ کے ساتھ، کاف لیگ کی لیڈرشپ بھی کہتی ہے ہمارے روابط ہیں، تو جس طرح کی تھن میجورٹی ہے مطلب صاحب آپ تو سمجھ سکتے ہیں اس کے اندر کہ 10-12 ایم پی ایز اگر ادھر سے ادھر ہو جائے تو صورتحال ایسا پلٹا کھا سکتی ہے کہ سب کا سب جو ہے وہ دھرا رہ جائے گا. صورتحال تو یہی فیڈریشن میں بھی ہے، لیکن پنجاب میں صورتحال زیادہ ولنریبل ہے اینڈ یو انڈرسٹینڈ دیٹ بیٹر. بخاری صاحب، اگر پنجاب میں ہم مسلم لیگ قائد اعظم کی بات کریں، چودھری پرویز الہی صاحب کی بات کریں، جو دوریاں پیدا ہوئی تھی خاص طور پہ حمزہ شہباز کے پروڈکشن آرڈرز اور خواجہ برادران کے پروڈکشن آرڈرز کے بعد سے عمران خان صاحب اور چودھری پرویز الہی کے مابین، ذرائع یہ کہتے ہیں کہ وہ دوریاں ابھی تک کم نہیں ہو سکی ہیں. یہ بہت بڑا ڈینجرس مارک ہے. ملک صاحب میری بات یاد رکھیے گا، اللہ کرے کہ یہ جلد ریزالو ہو جائے، ورنہ پی ٹی آئی کی حکومت کا فیوچر ان پنجاب از ویری بلیک، ویری بلیک. کیونکہ یعنی پرویز الہی صاحب کے جوڑ توڑ، ان کی سیاست کا تجربہ سے آپ بھی اچھی طرح واقف ہے، میں بھی اچھی طرح واقف ہوں. اگر آپ کو اسپیکر کا الیکشن یاد ہو، اگر آپ کو چیف منسٹر کا الیکشن یاد ہو، اگر پرویز الہی صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہوتے تو صورتحال نہ آپ کے لیے سمجھنا مشکل ہے نہ میرے لیے سمجھنا مشکل ہے. کیا ہم سمجھیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے خاص طور پہ کرونا وائرس کے دوران حکومت کے لیے ایک بریدنگ سپیس ملی ہے فیڈرل حکومت کو اور پنجاب حکومت کو؟ جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ کی آبزرویشن بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ایک ایسی پینڈیمک، ایک ایسا عذاب الہی ہے جس نے بہت سی چیزوں کو سائڈ ٹریک کر دیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو پولیٹیکل جوڑ توڑ ہے وہ بھی اس حوالے سے ابھی سائڈ ٹریک ہیں. تو یہ ایک بریدنگ سپیس، چھوٹی سی نہیں بہت بڑی بریدنگ سپیس ہے. اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ پنجاب کی خاص طور سے وہ ایسا اعلیٰ پرفارم کر جائے کہ لوگ جو ہیں وہ ان کی داد دینے پر مجبور ہو جائیں. اگر اس صورتحال کو وہ ڈھنگ سے نبٹ لیتے ہیں تو پھر آنے والے جو 3 ساعت باقی ہیں اس میں پی ٹی آئی کی حکومت کو کوئی نہیں چھیڑ سکتا. بہت بہت شکریہ. سلیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں پنجاب کی سیاست کے حوالے سے، اور پنجاب میں عثمان بزدار صاحب کتنے طاقتور ہوئے ہیں، افسران کو کس حد تک وہ رام کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں،
یہ اس پہ بات کر رہے تھے. بریک لیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات ہوگی سلیم صافی صاحب سے, ملک کے سینئر صحافی, تجزیہ کار اور کالم نویس, اور ملک کے ممتاز عالم دین مفتی منیب الرحمان کے مابین کچھ غلط فہمیاں پیدا ہوئیں, جس کی بنا پہ دونوں اطراف سے لکھا بھی گیا, کالم لکھے گئے, اعتراضات اٹھائے گئے. سلیم صافی صاحب سے بھی پوچھیں گے, اور اگر موقع ملا تو مفتی منیب صاحب سے بھی کوشش کریں گے ان کا موقع بھی سامنے آ جائے. لیکن ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. تمہارے ساتھ موجود ہوں گے سینئر ترین صحافی جناب سلیم صافی صاحب. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہمیں جوائن کیا ہے سینئر صحافی, تجزیہ کار اور جیو نیوز کے پروگرام جرگہ کے میزبان جناب سلیم صافی صاحب نے. سلیم صافی صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں وقت دینے کا. کچھ کالمز آپ کی طرف سے لکھے گئے, کچھ ٹی وی چینلز پہ کہا گیا مفتی منیب الرحمان صاحب کے حوالے سے, حالانکہ مفتی پوپل زئی صاحب بھی اس قسم کے بیانات ماضی میں دیتے رہتے ہیں. اس بار بھی انہوں نے اپنے الگ سے روزے کا اعلان کیا. اگر مفتی منیب صاحب نے بھی کسی ایسے موقف کا اظہار کیا تھا تو لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ آپ نے اس پہ غم و غصے کا اظہار کیوں کیا؟ کیا نماز تراویح کا مطالبہ کرنا یا یہ کہنا کہ نماز تراویح ہر حال میں پڑھی جائے, یہ ریاست سے بغاوت کے زمرے میں آتا ہے؟ نہیں, دیکھیے, ایک تو یہ ہے کہ میں خود اپنی آپ کو مثال دیتا ہوں کہ یقیناً ہم کسی آئیڈیل ریاست پہ نہیں رہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. پھر جو موجودہ حکومت ہے اس کے انتخاب کے بارے میں بھی میرے تحفظات ہے, اور میں اس کو ایک ڈیفیکٹو حکومت مانتا ہوں. لیکن ہم نے علماء کرام ہی سے یہ سیکھا ہے کہ دین بھی ہمیں یہ حکم دیتا ہے کہ ہم نے کہیں انتشار کا باعث نہیں بننا ہے. اچھا, اب آپ دیکھیے کہ کل کی مثال لے لیں کہ میں تو بڑا گناہگار انسان ہوں اور نہ عالم ہوں, لیکن میری فیملی آپ کو پتہ ہے کہ بڑے بھائی, سسٹر, چچا, ماموں, یہ سب مردان اور نوشہرہ میں رہتے ہیں. بالکل ٹھیک. اب کل ان سب نے روزہ رکھا مفتی پوپل زئی صاحب اور وہاں کے جو مقامی علماء ہیں ان کے حکم کے مطابق, اور مجھ پہ بھی بڑا دباؤ ہوتا ہے. لیکن میں اگر ادھر بھی ہوتا تو میں, چونکہ مفتی منیب الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ میری کمیٹی ریاست کی مقرر کردہ ہے, اور اس کے لیے وہ دینی اصطلاح استعمال کرتے ہیں کہ یہ قضا کی حیثیت رکھتے ہیں, اور اس لیے ہم وہ نہ چاہتے ہوئے بھی میں ہر سال رمضان اور عید کے لحاظ سے مفتی منیب الرحمان صاحب کو فالو کرتا ہوں اور ان کی کمیٹی کو فالو کرتا ہوں. بالکل ٹھیک. اور بڑی مشکل سے اپنی والدہ اور اپنے گھر والوں سے بھی ان کی اتباع کراتا ہوں. اچھا, آپ یہ دیکھیے کہ یہی صورتحال خود اس وقت ہمارے وزیر مذہبی امور کی بھی ہے. انہوں نے آج روزہ رکھا, اور آپ کو پتہ ہے کہ لنڈی کوتل میں ان کی اپنی بڑی ایک خانقاہ بھی ہے اور ان کے بڑے مریدین بھی ہیں, لیکن ان کے پورے رشتہ داروں نے کل روزہ رکھا وہاں کے مقامی علماء کے مطابق. اب مفتی منیب الرحمان صاحب کو جب یہ منصب, مثلا میں نے تو جب سے ہوش سنبھالا ہوا ہے تو مفتی منیب الرحمان صاحب اس کمیٹی کے سربراہ ہیں, تو ہر سال کبھی ایک سال بھی وہ اتفاق رائے پیدا نہیں کر سکے اس پہ. آپ نے دیکھا کہ ماضی میں ایسے مواقع بھی آئے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے بھی ان کے فیصلے سے اختلاف کیا, ان کے خلاف بیانات دیے, عوامی نیشنل پارٹی کے لوگ دیتے ہیں, بعض مذہبی لوگ بھی دیتے ہیں. تو اب پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ اتنے متنازع بن گئے ہیں, تو میں تو مفتی منیب الرحمان صاحب ایک بہت بڑے عالم دین ہیں, اور میں چاہتا ہوں کہ ان کی عزت رہے, ان کی سب کچھ, تو میں ان کے اس دلیل کو مانتا ہوں. اس لیے میں پوپل زئی صاحب اور مقامی علماء کے فیصلے کو, چونکہ مفتی صاحب ہی سے میں نے یہ سنا ہے کہ یہ لوگ ریاست سے بغاوت کر رہے ہیں اپنی الگ کمیٹیاں بنا کے, تو میں نے اسی کنٹیکسٹ میں بصد ادب اور احترام جب حکومت نے 18 تاریخ کو اجلاس بلایا تھا, اور اس اجلاس میں خود مفتی منیب الرحمان صاحب کو بھی مدعو کیا گیا تھا. اس وقت تک حکومت کا فیصلہ یہ تھا کہ مساجد کا لاک ڈاؤن ہے اور رمضان کے حوالے سے ہم فیصلہ کریں گے 18 تاریخ کو. تو آپ کو یاد ہوگا کہ 14 تاریخ کو مفتی منیب الرحمان صاحب مقامی علماء کے اجلاس کے بعد انہوں نے یہ اعلان کیا کہ ہم کل سے لاک ڈاؤن ختم کر رہے ہیں. تو میں نے مفتی صاحب سے بصد ادب اور احترام یہ سوال کیا تھا کہ کیا اس معاملے میں آپ مفتی پوپل زئی صاحب وغیرہ کے نقش قدم پہ نہیں جا رہے ہیں؟ جس پہ مفتی صاحب ناراض ہو گئے اور آج انہوں نے
بجائے اس کے کہ مجھے اس سوال کا جواب دیتے، تو آج انہوں نے میرے جواب میں ایک کالم لکھ کے اور مجھ پہ بغض اور حسد اور وہ جو روایتی فتووں سے انہوں نے کام لیا ہے۔ اب آپ بتائیے کہ مجھے مفتی صاحب سے کیا بغض ہو سکتا ہے؟ میں نے خدا نہ خواستہ کوئی رویت ہلال کمیٹی کا چیئرمین بننا ہے، یا میں نے ان کے مدرسے کا یا اس کا محتمم بننا ہے؟ میں تو صحافت کی مزدوری کر رہا ہوں اور زندگی کے آخری سانس تک یہ کروں گا۔ تو یہی اتنا سا مسئلہ ہے۔ اب آپ بتائیے کہ میں اس میں کیا غلط کر رہا ہوں؟ لیکن سلیمی صاحب اپنا یہ سوال ایک پیدا ہوتا ہے کہ جو موقف تھا مفتی منیب الرحمان صاحب کا، کچھ اس قسم کے بیانات مفتی تقی عثمانی صاحب کے یا دیگر جو لوگ ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کے، ان کے بھی آتے رہے سامنے کہ جی تراویح ہونی چاہیے، نمازوں کے لیے مساجد کھلی ہونی چاہیے۔ پہلے اختلاف کیا، پھر جب حکومت کی طرف سے فیصلہ آیا پھر اس کو مان بھی لیا گیا۔ اس قسم کے بیانات ان کی طرف سے بھی آئے، لیکن آپ کے بارے میں کہا گیا کہ آپ نے مفتی منیب صاحب کو ذرا شدت کے لحاظ سے لیا ہے۔ نہیں دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں تو پچھلے 4 ہفتے سے حکومت ہی کو کرٹیسائز کر رہا ہوں، اور آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے 3 ہفتے قبل جب کورونا کا مسئلہ آ گیا تو میں نے یہ گزارش کی ایک میثاق معاشرت کے عنوان سے کالم لکھ کے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ تمام مذہبی طبقات کو، تمام علماء کرام کو، تمام سجادہ نشینوں کو، جس میں مفتی منیب الرحمان صاحب جیسے لوگ بھی، ان سب کو بلا کے اتفاق رائے سے، ان کے مشورے سے، ڈاکٹروں کو بھی ساتھ بٹھا کے ایک لائحہ عمل بنا دے۔ صرف یہ مسئلہ نہیں ہے، میں نے تو اس میں یہ بھی کہا تھا کہ جنازوں کے لیے بھی بنا دے، اور فرض نمازوں کے لیے بھی بنا دے، تراویح کا مسئلہ آ رہا ہے اس کے لیے بھی بنا دے۔ تو یہ تو میں تجویز کرتا رہا، اور اس میں حکومت ہی کی کلاس لیتا رہا۔ پچھلے 3 ہفتے کی حکومت نے یہ غلط کیا، اور کہ وہ کیونکہ عمران خان صاحب کی انا آڑے آ رہی تھی کہ اب میں ان لوگوں سے کیسے بیٹھوں گا۔ میں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان صاحب جس کام کو غیر سنجیدہ لیتے ہیں، ٹی وی پہ بھی بولا، کالم میں بھی لکھا، تو اس کو عارف علوی صاحب کے سپورٹ کر لیتے ہیں۔ پرائم منسٹر نے خود کیوں یہ کام نہیں کیا؟ تو اور میں پھر یہ بھی ریکارڈ پہ کہ میں نے یہ کہا کہ اپنے اجلاس سے پہلے جب انہوں نے علماء کو اجلاس بلانے کا موقع دیا تو یہ خود حکومت کی غلطی تھی۔ اور آج بھی میں یہ کہتا ہوں کہ اصل کنفیوژن وہ وزیر اعظم کے ہاں ہے، ٹھیک ہے، اور انہوں نے علماء کو خود یہ موقع دے دیا۔ اور جس کالم میں نے مفتی صاحب سے یہ سوال کیا تھا تو اسی کالم میں اوپر یہ بھی لکھا تھا کہ حکومت نے لاک ڈاؤن میں نرمی کر کے خود ان لوگوں کو جواز فراہم کیا کہ بھئی آپ کے اگر بازار کھل سکتے ہیں، آپ کی باقی جگہ کھل سکتی ہے، تو یہ کیوں نہیں؟ تو میرے نزدیک تو پہلے ذمے پہ ذمہ وار جو ہے وہ حکومت ہے، اور کل بھی حکومت تھی اور آج بھی حکومت تھی۔ لیکن میں نے چونکہ ہر سال یہ رویت ہلال کا جب مسئلہ آتا ہے، اور ہمارا تو ہر سال یہی ہوتا ہے، عید بھی ہماری اس کی وجہ سے خراب ہو جاتی ہے اور اس کے بھی، تو میں نے باقی 5 سوالات تمام علماء کرام سے کیے تھے، اور ایک سوال میں نے مفتی صاحب سے، چونکہ وہ ہر سال ہمیں یہ درس دیتے رہتے ہیں کہ جو حکومت کا ادارہ ہو اسی کی اتباع کرنا ہم سب پہ فرض ہے۔ تو میں نے مفتی صاحب سے یہ سوال کیا تھا کہ وہ تو چونکہ ایک سرکار کے منصب پہ بھی فائز ہے نا، مولانا فضل الرحمان اس وقت کوئی سرکاری عہدیدار نہیں ہے، مفتی تقی عثمانی صاحب کوئی سرکاری عہدیدار نہیں ہے، یہ اس وقت ایک سرکاری کمیٹی کو لیڈ کر رہے ہیں، اور کل بھی انہوں نے اس حیثیت میں ہم سب کے لیے روزے کا اعلان کیا، باقی دنیا میں جیسا بھی تھا اور باقی ہمارے صوبے میں جیسا بھی تھا۔ تو میں نے اسی کنٹیکسٹ میں چونکہ ایک تضاد آ گیا تھا تو میں نے ان سے سوال پوچھا تھا، جس کا انہوں نے آج بھی جواب نہیں دیا ہے، بلکہ جواب دینے کی بجائے انہوں نے جتنا وہ میرے اوپر بغض اور حسد اور فلاں فلاں اور فتوے ہو سکتے تھے۔ اگر صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیں تو مفتی صاحب نے اشارتاً ایک لکھا ہے جملہ کہ شخصی نفرت لا علاج ہے، جس سے یہ ایک تاثر ملتا ہے کہ شاید آپ ان سے کچھ شخصیت سے نفرت کرتے ہیں۔ کیوں لکھنا پڑا یہ مفتی صاحب کو؟ اب پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اگر خدا نخواستہ میں تو ان چیز سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں کسی بھی انسان سے شخصی نفرت کروں۔ اب پھر مفتی صاحب کو میں ہمیشہ جب ان کا نام لیتا ہوں تو میں محترم مفتی منیب الرحمان صاحب ہی کہتا ہوں۔ اچھا، پھر یہ کہ اگر مسلک وغیرہ کی بنیاد پہ کرتا تو میں نے اسی کالم میں مفتی پیر نقیب الرحمان صاحب جو بریلوی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں
اور جنہوں نے سجادہ نشینوں کا اور انہی کا اجلاس بلایا تھا، میں نے ان کے کردار کی تعریف کی، کیونکہ جو ڈاکٹر پکار رہے ہیں اور جو باقی لوگ پکار رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان دیوبندی ہے، میں نے ان کے کردار کی تعریف کی کہ بھئی جب انہوں نے پہلے بھی اپنے آپ کو آفر کیا اور اب بھی یہ فیصلہ کیا کہ میں خود گھر میں جا کے تراویح پڑھوں گا، پھر میں نے اس میں سراج الحق صاحب کی بھی تعریف کی۔ تو میرا نہ کبھی مفتی منیب الرحمان صاحب کے ساتھ نہ میرا وہ ہم پیشہ ہے، نہ کوئی ان کے ساتھ خدا نہ خواستہ میرے کوئی جائیداد کا تنازع ہے، نہ میں اس فیلڈ سے، میں ایک گناہگار عام سا صحافی مزدور ہوں، وہ ایک عالم دین ہے، وہ ایک مذہبی رہنما ہے۔ تو میرا آخر کیوں ان کے ساتھ جو ہے خدا نہ خواستہ میں کس بنیاد پہ ان سے نفرت کر؟ ہاں، میں یہ اپنی ایک فریاد ہر سال میں اس سامنے لاتا ہوں جب یہ رمضان کا موقع آتا ہے۔ مجھے کوئی غرض نہیں ہے، نہ اگر مفتی صاحب رویت ہلال سے ہٹ جاتے ہیں تو مجھے یا میرے کسی رشتہ دار نے تو نہیں بننا ہے، یا میرے کسی دوست نے تو نہیں بننا ہے۔ ہم نے تو مختلف تجاویز دی کہ آپ کچھ بھی کریں، آپ بے شک اسلامی نظریاتی کونسل کے سپورٹ کر دیں، آپ اس کے لیے کوئی اور حکومت لائے عمل بنا دیں، مجھے آپ بتائیے کہ آپ ذرا یہ ان لوگوں کو اس کا احساس ہوتا ہے کہ جس کے گھر پہ مثلا عید کا دن آ جاتا ہے، میں اور میرے بڑے بھائی اور اس کی اگر ماں کا روزہ ہو، ماں میرے پاس ہوتی ہے، اور ان کے بیٹے ادھر جو مردان میں ہوتے ہیں وہ عید منا رہے ہوں، تو یہ اس سے یہ قوم کے ایک نفاق کا، اور پھر اس سے ریلیٹڈ آپ نے پتا اس وقت پھر مفتی صاحب کے خلاف سوشل میڈیا پہ چیزیں شروع ہو جاتی ہیں، کچھ لوگ اس کو پشتون اور نان پشتون کا۔ تو مجھے تو مفتی صاحب کی عزت عزیز ہے بطور عالم اور بطور مفتی، میں نہیں چاہتا، مجھے برا لگتا ہے کہ ان کے بارے میں پھر کوئی غلط الفاظ استعمال کرے یا کچھ اور کرے۔ صافی صاحب اگرچہ ریلیونسی نہیں ہے، صافی صاحب اگرچہ ریلیونسی نہیں ہے ٹاپک سے، میں اسی موضوع پہ پروگرام کرنا چاہتا لیکن آپ نے کہا کہ شخصی جو نفرت ہے آپ کو کسی سے نہیں ہے، آپ کے اوپر بڑا ایک الزام لگتا ہے کہ لیکن آپ عمران خان صاحب کے حوالے سے نفرت کے قائل ہیں، یا آپ جو لکھتے ہیں اس میں شخصی نفرت کہیں نہ کہیں جھلکتی ہے۔ دیکھیں، میرا صرف اس میں قصور یہ ہے کہ شروع دن سے باقی ملک یا ان کے سپورٹر کی ان کے بارے میں جو رائے رہی ہے، میری رائے ان سے مختلف رہی ہے۔ عمران خان صاحب کی شخصیت کے بارے میں بھی، میں جس طرح ان کے بطور فلاحی ورکر اور کرکٹر فین تھا، اسی طرح میں ذاتی طور پر ان کے لیے سیاست ہی مناسب نہیں سمجھتا تھا۔ تو وہ پھر یہ ہے کہ ان کی طرف سے بھی اس کا رد عمل میری تنقید کا، آپ کو پتہ ہے، ابھی خود تو آپ لوگوں کو اندازہ ہو گیا کہ پاکستان میں اگر کوئی پولیٹیشین سب سے زیادہ جس میں تنقید برداشت کرنے کا مادہ کم ہے تو وہ عمران خان صاحب ہیں۔ تو باقی لوگوں نے تو اب کچھ نہ کچھ شروع کیے، ان کو پتہ چل گیا، اور میں تو چونکہ پہلے سے کرتا رہا تو وہ اس لیے مجھ پہ وہ کرتے رہے۔ لیکن مجھے اگر آج بھی عمران خان صاحب نہیں، میں نے آپ کو بنا دی کہ میں اس دن سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں کسی بھی انسان سے شخصی نفرت کروں۔ مثلا اس روز جب یہ بات سامنے آ گئی کہ فیصل عیدی صاحب ان سے ملے تھے، تو میرا ٹویٹ ریکارڈ پہ موجود ہے جس میں میں نے اللہ کی حضور دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کو اور ان کی ٹیم کو اس وبا سے اور اس بیماری سے محفوظ رکھے۔ اسی طرح جب مولانا طارق جمیل صاحب آج سے کچھ عرصہ پہلے انہوں نے عمران خان صاحب کی حمایت میں ایک سیاسی بیان دے دیا تو میں نے اس پہ شدید تنقید کی اور میں نے اس کو وہ کیا۔ لیکن جب طارق جمیل صاحب پہلے دن سے ملے اور انہوں نے عمران خان صاحب اور انہوں نے سوشل ڈسٹینسنگ کا ایک مثال اس دن قائم کیا، کیونکہ میں اس پہ پہلے دن سے زور دے رہا تھا، تو میں نے اس میں ٹویٹ کر کے عمران خان صاحب اور طارق جمیل صاحب دونوں کی تعریف کر دی۔ تو میں یعنی ٹھیک ہے، میری ان کی تنقید میں شدت ہوگی کیونکہ آپ اس کرب سے میں ایک لمبے عرصے تک گزرتا رہا کہ جس طریقے سے ان کو لیڈر بنایا جا رہا تھا اور پھر وزیر اعظم بنایا جا رہا تھا، اور کچھ چیزیں اللہ نے شاید مجھے توفیق دی تھی، ان کی جماعت میں میرے یار دوست بھی زیادہ ہے، تو کچھ حقائق میرے سامنے تھے تو وہ ہے۔ لیکن شخصی نفرت میں تو آپ کو بتا دیا کہ عمران خان صاحب تو مسلمان ہیں، پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، میں کسی بھی انسان سے شخصی نفرت سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔
بہت بہت شکریہ سلیم صافی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سلیم صافی صاحب نے جیسے کہا کہ مفتی منیب صاحب کے حوالے سے بھی ان کا موقف ہوگا, ان کی ایک رائے ہے جس کا وہ اظہار کرتے رہتے ہیں. ہم نے کوشش کی تھی مفتی منیب صاحب بھی آج اپنے اس موقف کے حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہوتے, لیکن ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پہ ان سے رابطہ نہیں ہو سکا. یہ آج کا پروگرام تھا. انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.